أبا عبد الله يا أبا عبد الله. بر محمد وآل محمد بلند تر صلوات صلی علی محمد وآل محمد. دیدار کروں مر کر ان کا یا اڑ کے نجف کو جا پہنچوں, اس دل میں علی سے ملنے کے ارمان بدلتے رہتے ہیں. چار مصرے بس آپ کی سماعتوں کے حوالے کرتا ہوں, وقت بہت ہو چکا ہے. اس بار سلمان نے مولا سے ملنے کا وہ طریقہ اپنایا جو اس نے اپنے پہلے مصرے میں پہلے بات کی. اس چار مصرے آپ کی سماعتوں کے حوالے کرتا ہوں. مولا سے ملنے کی خواہش لے کر وہ اس جگہ پہنچا جہاں پر مولا سے ملاقات ہوتی ہے. اس چار مصرے آپ کی سماعتوں کے حوالے کرتا ہوں. سرکار دیکھیے گا بطور خاص. لکھ منقبت شیر خدا اور بھی لکھ منقبت شیر خدا اور بھی مت رو رو قلم دل نے کہا اور بھی یار. لکھ منقبت شیر خدا اور بھی یار. مدار خاص سماعت فرمائیے گا اور دعا دیجیے گا سلمان اعظمی کو. لکھ منقبت شیر خدا اور بھی رک جاؤ فرشتوں آئے ہیلی قبر میں رک جاؤ فرشتوں آئے ہیلی قبر میں رک جاؤ فرشتوں لینے تو زیارت کا مزہ